अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं CSS प्रिपरेशन फॉर यू के अंदर आज हम एक नया और दिलचस्प जो मौजू लेकर आए हैं वो है करारदाद पाकिस्तान। दोस्तों, ये करारदाद पाकिस्तान हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं 3, 2, 4, 5, 6 क्लासेस के अंदर 7 बल्कि हर क्लासेस के अंदर हम ये पढ़ के आए हैं कि पाकिस्तान की जो करारदाद है वो कब मंजूर की गई थी और कहाँ की गई थी और इसका मकसद क्या था और इसको किसने जो की थी और किसके ऊपर की गई थी और किस बिना के ऊपर की गई थी। तो दोस्तों, आज हम जो भी चीज़ें हैं करारदाद पाकिस्तान के अंदर वो उसमें ब्रीफली से देखेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस करारदाद पाकिस्तान के पीछे क्या वजह थी कि जिसकी बिना के ऊपर कायदे-ए-आज़म ने ये करारदाद पाकिस्तान जो है ये एक तहरीक चलाई थी पाकिस्तान के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो इस करारदाद पाकिस्तान की कहानी शुरू होती है 24 मार्च। यूँ कहा जाता है कि 22 से यानी 22 टू 24 मार्च 1940 को पहले तो पाकिस्तान की करारदाद पाकिस्तान मंजूर की गई थी, जिसकी सदारत की थी कायदे-ए-आज़म ने और ये लाहौर में मुनक्कद की गई थी। इसका मकसद क्या था? यानी ये मुस्लिम लीग का सालाना इजलास था। अच्छा, इस इजलास के अंदर किस चीज़ को ब्रीफ किया गया था? इस इजलास के अंदर जो अहले हिंद मुसलमानों के लिए जो ये इजलास चलाया गया था, इसका मकसद ये था कि हम एक आज़ाद मुस्लिम रियासत है। इसकी सदारत जो है कायदे-ए-आज़म ने की थी और कायदे-ए-आज़म ने इस इजलास के अंदर ये बताया था कि हिंदू और मुसलमान दो अलग अलग स्टेट्स है, यानी वो अलग है, हिंदू अलग है जबकि मुसलमान है वो अलग है, दोनों एक दूसरे के साथ नहीं रह सकते। तो इसकी सदारत जो है वो कायदे-ए-आज़म ने की थी और ये कहाँ पे की गई थी? ये लाहौर के अंदर की गई थी। इसकी जो है इसका मकसद ये था कि एक आज़ाद मुस्लिम रियासत चाहते थे कायदे-ए-आज़म मुसलमानों के लिए। और ये इसका मकसद क्या था कि ये हिंदू और मुसलमानों के बीच में जो फ़र्क है, जैसे मुख्तलिफ़ मज़हबी, क्योंकि देखा जाए तो हिंदुओं के मज़हबी फ़लसफ़े अलग हैं, मुसलमानों के अलग हैं। हिंदुओं के समाजी रसूम और अदब अलग हैं, मुसलमानों के समाजी रसूम अलग अलग है। तो इस बिना के आधार के ऊपर कायदे-ए-आज़म ने ये बात सोची थी। कायदे-ए-आज़म ने इस सदारत के अंदर जो अपने दो कौमी नज़रियों को भी जो ऐसे कह लें दो कौमी जो नज़रिए थे, यानी कौमी नज़रिए को भी इस इजलास के अंदर बयान किया था। इस मौके पर उन्होंने जो तकरीर की थी वो दो नज़रिए का ऐलान भी थी। क़याम पाकिस्तान का नाकाबिले तरदीद जवाज़ भी और मुसलमानों का एक जिद्दा गाना कौम होने का सबूत भी था। उन्होंने कहा था कि हिंदू और मुसलमान दो मुख्तलिफ़ मज़हबी फ़लसफ़ों, समाजी रसूम और अदब से ताल्लुक़ रखते हैं। ये बाहम शादियां करते हैं और ना एक दूसरे के साथ बैठकर खाना खाते हैं। बिल्कुल सही कहा, क्योंकि वो हम हिंदू और मुसलमान कभी भी एक साथ शादी नहीं करेंगे और ना ही एक साथ बैठकर खाना खाएंगे। हकीकत ये है कि वो दो ऐसी मुख्तलिफ़ तहज़ीबों से ताल्लुक़ रखते हैं जो बाहम मुतसादिम नज़रियात व तसव्वुरात पर मुबनी है। बिल्कुल सही कहा। ये एक अजब बात है कि हर किसी की अपनी अपनी तहज़ीब होती है। मुसलमानों की अपनी तहज़ीब होती है, हिंदुओं की अपनी तहज़ीब होती है। इसी तहज़ीब की बिना के ऊपर ये जो है वो करारदाद पाकिस्तान पेश की गई थी। कायदे-ए-आज़म ने इसको सदारत के थ्रू उसको पेश किया गया था और इनकी ज़िंदगी के मुतल्लिक उनके तसव्वुरात और बाहे में मुख्तलिफ़ है। ये बिल्कुल वाज़ेह है कि हिंदू और मुसलमान जो है वो मुसलमान मुख्तलिफ़ तारीख़ी माखज़ों से अक़ीदा और तहरीक हासिल करते हैं। इनकी रमज़ियाँ दास्तानें मुख्तलिफ़ है। बिल्कुल सही कहा कि इस यहाँ पे समझने की बात यह है कि मुसलमानों के रहन सहन, उनकी इबादत गाहें, उनका जो फ़लसफ़े हैं, उनकी जो तहज़ीब हैं वो मुसलमानों से बिल्कुल अलग है और इसी तरीके से मुसलमानों की भी उनकी अलग है और उनके अदवार भी मुख्तलिफ़ है। ये भी सही है। बारहा ऐसा होता है कि एक हीरो दूसरे का दुश्मन होता है और इसी तरह इनकी फतूहात और शिकस्तें भी बाहिम मुदअम हैं। यानी ज़ाहिर सी बात का है, अब पाकिस्तान जो है वो इंडिया, बिल्कुल देखा गया है कि इंडिया जो है वो पाकिस्तान का दुश्मन बनने की कोशिश करता है, जबकि पाकिस्तान चाहता है कि हम अमन के साथ रहना पसंद करते हैं, आप आएँ हमसे अमन के साथ जो है वो अमन चाहते हैं। लेकिन इंडिया हर बार जो है वो दुश्मनी पे जो है वो उखड़ आता है। जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है टिल अब तक पाकिस्तान की सरहदें जो हैं वो इंडिया के हमले से महफूज नहीं है। इंडिया हर कोशिश करता है कि हर उस पहलू से देखता है कि पाकिस्तान को किसी भी तरीके से हमला किया जाए, लेकिन पाकिस्तान जो है वो अपनी मज़हबी रसूमात की वजह से मशहूर है। मोहम्मद शरीयत के मुताबिक कि दुश्मन कितना ही वो हो जाए, आपको जो है मुसलमान होने की हैसियत से आपको माफ़ कर देना चाहिए। तो पाकिस्तान जो है वो दोस्ती और अमन को ज़्यादा प्रमोट करता है, लेकिन इंडिया इस चीज़ को नहीं समझता। तो ऐसी दो अक़वाम को जिनमें एक
تعداد زیادہ ہے اور دوسرے کی کم ہے۔ ایک مشترکہ مملکت میں یکجا کرنے کا یقینی نتیجہ یہ ہوگا کہ بے چینی بڑھتی رہے گی۔ بالکل، کیونکہ اب انڈیا جو تھا پاکستان سے بڑا جو ہے وہ ملک ہے، یہاں کے 52 صوبے ہیں، یہاں کے 4 صوبے ہیں، یہ بڑا ہونے کی حیثیت ہے۔ یہاں پر یہ چھوٹا جو ہے وہ یہاں پر اپنی حکومت قائم نہیں رکھ سکتا، اس لیے علیحدگی کرنا ہی بہتر اس نے سمجھا۔ تو بالآخر اس انتظامی ڈھانچے کو ہی ڈوبے گی جو اس ریاست کی حکومت کے لیے تیار کیا جائے۔ تو یہاں پر میں ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اگلے روز 23 مارچ 1940 کو شیر بنگال مولوی A.K. فضل الحق نے وہ مشہور قرارداد پیش کی جس کے بعد قرارداد پاکستان کہا جانے لگا۔ تو اس قرارداد کی یاد میں آج دوستوں پوری پاکستانی قوم ہر سال 23 مارچ کا دن یوم پاکستان کے نام سے مناتی چلی آ رہی ہے، اور بالکل ہم مناتے ہیں اور اس کو مناتے رہیں گے۔ اس قرارداد میں کہا گیا تھا کہ ہندوستان، اچھا دوستوں یہاں پہ ایک بات سمجھنے کی ہے، آپ اس بات کو سمجھیے گا، دھیان سے سمجھیے گا کہ ہندوستان کے شمالی مغربی اور شمال مشرقی علاقوں میں جہاں کہیں بھی مسلمان کی اکثریت ہے وہاں اسی طرح کی مملکتیں قائم کی جائیں جو خود مختار اور آزاد ہو۔ ان علاقوں کی اقلیت کے لیے آئین میں معین اور مؤثر تحفظات کا بندوبست کیا جائے، کیونکہ انڈیا کے اندر جو بھی آج دیکھا گیا ہے کہ انڈیا کے اندر جتنے بھی مسلمان ہیں وہ ہندوؤں کے ظالمانہ تشدد سے محفوظ نہیں ہیں۔ آج بھی ہندوستان کے اندر مسجدوں کو جلایا جاتا ہے، مسجدوں کے جو ہے اس کے مقدس چیزوں کو تقدس اس کا پامال کیا جاتا ہے، قرآن شریف کی بے حرمتی کی جاتی ہے، یہاں تک کہ مسلمان کی جو عورتیں ہیں ان پہ ظلم کیا جاتا ہے، ان کے جو پردہ ہے ان کو حجاب کو وہ پسند نہیں کرتے، مسلمانوں پہ آج بھی انڈیا کے اندر ظلم کیا جاتا ہے۔ تو قائد اعظم نے جو یہ قرارداد میں کہا تھا کہ بھائی ہندوستان کے شمالی مغرب ہو چاہے شمال مشرق ہو، جہاں کہیں بھی مسلمان رہتے ہوں ان کو آزادی مملکت قائم کی جائے گی اور خود مختاری اور آزادی دی جائے گی۔ ان علاقوں کی اقلیتوں کے لیے آئین معین اور مؤثر تحفظات کیا جائے گا۔ اس قرارداد کی سب سے نمایاں بات جس نے اس تاریخ کے ساتھ اہمیت کا حامل بنا دیا تھا وہ تھا ہندوستان کے شمال مغرب اور مشرقی علاقوں میں جہاں مسلمانوں کی اکثریت زیادہ تھی خود مختار اور آزاد ریاستوں کا مطالبہ کرنا تھا۔ واضح رہے کہ فرنگی دور میں، دوستو یہ بھی بات سمجھنے کی واضح رہے کہ فرنگی دور میں ریاست کا لفظ صوبوں کے لیے بھی استعمال ہوتا تھا، اس لحاظ سے کہ مسلم لیگ کا جو یہ مطالبہ کرنا کہ ہندوستان کے شمال مغرب اور شمال مشرق میں آزاد اور خود مختار ریاستیں قائم کی جائیں۔ دوستو اس بات پر زیادہ فوکس کرنے جیسا یہ ہے کہ آپ اس دیکھیں کہ قائد اعظم یہی چاہتے تھے کہ ہندوستان کے شمال اور مشرق کے جتنے بھی شمال مشرق اور مغرب کے جتنے بھی علاقے جہاں پہ مسلمان رہتے ہیں وہاں پر مسلمانوں کو محفوظ تحفظات دیے جائیں، ان کو آزاد ریاستیں دی جائے اور خود مختار چیزیں یعنی خود مختاری دی جائے۔ تو قائد اعظم کا یہی فوکس تھا، اور اس قرارداد کے اندر یہی چیزیں رکھی گئی تھی کہ مسلمان اکثریت صوبے ایک ہی ملک کے انتظامی میں لڑے پڑے ہوئے ہوتے ہیں، جیسا کہ مصور ہے پاکستان میں اس بات کو اپنے خطبہ الہ آباد میں ان الفاظوں میں۔ اچھا دوستوں قائد اعظم نے جو خطبہ الہ آباد ایک خطبہ الہ آباد اس پہ بھی انشاءاللہ ہم جو ہے وہ ویڈیو بنائیں گے۔ خطبہ الہ آباد کی بات لفظ آپ نے سنا تو ہوگا، اس کے اندر کچھ لفظ بیان کیے گئے تھے کہ میں پنجاب شمال مغرب یعنی پنجاب اور شمال مغربی سرحدی صوبہ اور سندھ اور بلوچستان کو ایک ریاست میں یکجا دیکھنا چاہتا ہوں جس کی اپنی ایک حکومت ہو، خواہ وہ برطانوی سلطنت میں داخل ہو یا نہ ہو۔ مجھے ایک یکجا شمال مغرب ہندوستان مسلم ریاست کا قیام مسلمانوں کا مقدر نظر آ رہا ہے۔ تو یہ بھی ایک الہ آباد میں خطبہ بیان کیا گیا تھا جس میں یہ بتایا تھا کہ شمال مغربی سرحدوں اور صوبہ سندھ، یہ بھی کیونکہ قائد اعظم کے 14 پوائنٹس میں ایک پوائنٹس یہ تھا کہ بمبئی کو، یہ جو بمبئی تھا اس کو سندھ سے الگ کیا جائے، یہ بھی ایک پوائنٹ رکھا گیا تھا، اور بلوچستان صوبہ سندھ اور بلوچستان کو ایک الگ ریاست میں اقتدا یعنی یکجا دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو یہ بھی قرارداد کے اندر جو ہے وہ تاثرات اپنے بیان کیے گئے تھے۔ خطبہ الہ آباد میں جو یہ پوائنٹ بتائے گئے تھے یہ تو میں نے ایسے بریفلی آپ کو چھوٹا سا بتا دیا۔ تو دوستوں آپ کو پتہ تو چل گیا ہوگا کہ قرارداد پاکستان کے پیچھے کیا مقصد تھا اور کیوں
جو ہے وہ قرارداد بنائی گئی تھی اور اس کی صدارت قائد اعظم نے ہی کی تھی. تو اس وجہ سے ہم یہ جو قرارداد پاکستان جو ہے 23 مارچ کو مناتے ہیں. شکریہ دوستوں. مزید دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. مزید ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو ویڈیو جو ہے وہ آپ کو بیل آئیکن کے تھرو آپ کو ملتی جائے گی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. آل نوٹیفیکیشن جتنی آل بیکل جو ہے وہ بٹن کو پریس کر دیجیے گا. جو بھی ہماری نئی ویڈیوز آئے گی وہ آپ کو نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا. دوستو شکریہ.